प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमें राखी का त्यौहार इस सबक का तीसरा हिस्सा पढ़ना है। सफ़ा नंबर 39। मोहन ने थाली में रस्म के मुताबिक कुछ रुपए रख दिए और अपनी बहन को दुआ दी और हमेशा उसकी रक्षा यानी हिफाजत करने का वादा किया। राखी के त्यौहार के दिन बहनें भाइयों की कलाइयों पर राखियां बांधकर उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करती हैं, उनको खुशहाली और लंबी उम्र की दुआएं देती हैं, जबकि इसके एवज भाई बहनों की रक्षा करने का अहद करते हैं। इसीलिए इस त्यौहार को रक्षा बंधन भी कहते हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ इस पैराग्राफ में कुछ अल्फाज हैं। रक्षा, रक्षा का माना है हिफाजत। इसी तरह एवज, एवज का माना है बदला, रस्म, रिवाज। प्यारे बच्चों, यानी अजुक सोन सबक राखी का त्यौहार अमुक त्रीन हिस्सा सबक पूरा तो यानी मोहन ने थाली में रस्म के मुताबिक यानी अब पैराग्राफ लफ्ज थे रक्षा, रक्षा मानी को हिफाजत, एवज मुआवजा, मुआवजा बदला, रस्म की रस्म को रिवाज। मोहन ने थाली में रस्म के मुताबिक, मोहन ने थाली में रस्म के मुताबिक कुछ रुपए रख दिए। यानी मोहन नसबास रिवाज मुताबिक, रस्म के मुताबिक से मुराद रिवाज के मुताबिक। यानी मोहन ने उस थाली में, किस थाली में, जो थाली उसकी बहन ने, यानी जिस थाली में उसने क्या किया, उस थाली में उसने तिलक और क्या रखा, बांध राखी, ताकि भाई को बांध ले। यानी इस थाली टाचो जिलो के उशान आए क्या बोय आया ना इस मिठाई मिठाई है दबा आज ओनस बेनी चाय शाय बे क्या कर क्यों आत्मदोष राखी तो बे उस तिलक टीका तो ये लोग नस तो ये इस जो लोग आते दिन थाली उस थाली मस क्या को इमसिन बोय यानी आत्माज रस्म के मुताबिक, रिवाज मुताबिक, तिकाजे इमसिन थाली मस थो रस्म मुताबिक, रिवाज मुताबिक इमसिन बोय कम यानी बिन दिल खुश कर थाली के रबी आत्मत बेद दुआ। समझ आया बात? यानी युस थाली इमसिन बिन एमस ब्रोट कन आए या तो बिठोय बिठोय उसमें राखी उसमें बे उस ठीक है तो ये लोग न एम पर इमसन बोय एम कर इमस कम रस्म मुताबिक यानी रवाज मुताबिक, रिवाज इमस इमन रिवाज इस पर गश्ती पोस ये बोय सबूत थई इमस आत्मस की रबी और अपनी बहन को दुआ दी। बेट तो पन्नी भी दुआ यानी दुई खुद दुआ करस क्या एमएस या ठीक लगो एमएस भी या बात जोड़ वापस आ थाई मुझ रबी थाई बेट तो पन्नी बनी दुआ और हमेशा उसकी रक्षा यानी हिफाजत करने का वादा किया और हमेशा उसकी रक्षा, रक्षा से मुराद हिफाजत बेकुम यानी हिफाजत करने वादा बेनी को यानी बेनी को मिसादत बोय क्या करिस आख थाई रस्म रिवाज मुताबिक आत्मस पूस बेट नस दुआ दुआ सच करने वादा कि चाहे हिफाजत को सकर छो वाद करें कि चोन हिफाजत कर यानी चोन से थाई को नजर गुजर और अश रावत को यानी हिफाजत इमसे रक्षा राखी के त्यौहार के दिन
بھائیوں کی کلاریوں پر راکھیاں باندھ کر ان کے لیے نیک خواہش کا اظہار کرتے ہیں۔ راکھی کے تہوار کے دن یہ پورا راکھی ہند تہوار اس بوڑ دہ ام دہ کیا بہنیں بائن کی بیس بائن ہند کیا ات کلاری ات خچس پہ کیا راکھی بنان گئی راکھی گنڈان گئی ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار نیک خواہشات کا اظہار کر ان کو خوشحالی اور لمبی عمر کی دعائیں دیتے ہیں۔ یہ بینی بائن راکھی گنڈان یعنی نیک خواہشات کا اظہار کران بیان خوشحالیوں تو لمبی عمر یعنی زیٹھ وانس آسن دعا کران یعنی بین اس بائن یہ راکھی گنڈان ان بائن کیا دعا کران یعنی زیٹھ عمر آسن یعنی سٹھا وانس آسن جبکہ اس کے عوض بھائی بہنوں کی رکشا کرنے کا وعدہ کرتے ہیں۔ یعنی بہنیں دِوان دعا کہ خدا تھٲیِو سُہ تۄہہِ زیٹھ وٲنٛس پتہٕ بٲے کیٛاہ چھِ اَتھ بدلہٕ دِوان عوض اَتھ بدلہٕ کیٛاہ گوٚو عوض گوٚو بدل اَمہِ بدلہٕ کیٛاہ چھِ بٲے دِوان بٲے دِوان پتہٕ کیٛاہ یِمن بیٚنٮ۪ن وعدٕ یِمن دِوان وعدٕ زِ اَسہِ ہسا چھُ وعدٕ کہ أسۍ ہسا کرو تُہٕنٛز رکشا أسۍ ہسا کرو تُہٕنٛز حفاظت یعنی بیٚنہِ چھِ دِوان یعنی بیٚنہِ ییٚلہِ یِمن راکھی گنڈان چھِ اتھ راکھی گنڈنہٕ سۭتۍ چھُ کیٛاہ بیٚنہِ کران یِمن یعنی دعا کہ تۄہہِ روزِوٕ سٮ۪ٹھاہ زیٹھ عمر اتھ بدلہٕ اس کے عوض اتھ بدلہٕ ہسا چھُ بٲے یِمن یورٕ وعدٕ دِوان زِ أسۍ ہسا روزو تۄہہِ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کیا رکشا حفاظت کران اسی لیے اس تہوار کو رکشا بندھن بھی کہتے ہیں۔ تاکہ جو آج راکھی کا تہوار ہے وہ ہونا کہ کیا ہونا رکشا بندھن رکشا بندھن کیا گو رکشا کیا گئی حفاظت بندھن کیا گو رشتہ یعنی سو رشتہ یتھ من اخ أکِس حفاظت کران یعنی بوے چھُ وعدٕ دِوان بیٚنہِ کہ مےٚ ہسا چھُ وعدٕ بہٕ ہسا کرٕ چٲنۍ حفاظت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ ڈاکٹر جگرو یہ اوس اَسہِ آز امیُک ٲخری حصہٕ امہِ راکھی کا تہوار سپُد تہٕ وۄمید چھُم تۄہہِ آسیو اصل پٲٹھۍ سمجھ آمٕژ امہِ پتہٕ اگر تۄہہِ باسان آسہِ کانٛہہ الفاظ اتھ منٛز کیٛاہ مُشکل سُہ مُشکل الفاظ گژھِ کوٗشش کرٕنۍ تہٕ ہیٚچھنٕچ مثال کے طور پر یتھ منٛز آو خواہشات تُہۍ وٕچھِو خواہشات یہِ چھُ باسان رژھِ تہٕ یہِ کُس کُس حرفی یہِ چھُ کھاے وا الف ہے شین الف شا تے خواہشات یہ کوئی حروف الگ الگ لکھی پتہ چھِ آسان رلاوٕنۍ سمجھیوا تۄہہِ یِتھے پٲٹھۍ کیٛاہ سا چھُ مثال کے طور پر یتھ منٛز بیٛاکھ یعنی تہوار یہِ چھُ تے ہے وا الف رے أتی رلاوٕنۍ تے ہے تہ وا الف وا رے تہوار یِتھے پٲٹھۍ کیٛاہ سا چھُ یتھ منٛز حفاظت ہاے پھے الفا زوائے تے زات کچھ رلاوٕنۍ برابر یہ رلہِ پٲٹھۍ ہاے پھے الفا زوائے تے زات کیٛاہ گوٚو حفاظت یِتھے پٲٹھۍ چھُ اکھ عوض یہِ چھُ این وا تہٕ زود سہل یِمے چھِ رلاوٕنۍ این وا تہٕ زود عوض بیٚیہِ چھا تۄہہِ باسان کانٛہہ تیُتھ حرف ہُہ کٔرۍزیو تُہۍ پانہٕ کوٗشش یعنی کُس کُس حرف آسہِ سُہ کرٕنۍ لیکھنٕچ کوٗشش یہِ اوس اَسہِ امیُک ٲخری حصہٕ انشاءاللہ وۄنۍ چھِ اتھ اَسہِ یِم سوال کرٕنۍ یِم کرو أسۍ بیٚیِس سبقس منٛز